آپ تمام مومنات کو بہت بہت مبارک ہو. اور اس دعا کے ساتھ کہ جس طرح بی بی نے عزم زینب کو برقرار رکھتے ہوئے ہر میدان میں یہ بتایا کہ عورت کا کیا کردار ہے, بارے لاہا ہر عورت کو اس کے ہر میدان میں کامیابی دیا. عید لائی ہے مہیشابان کی, خبر ہے تیسری شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی, چوتھی سحر شعبان کی اور آمد عباس کی, گود میں لے کر علی بولے میرا عکاس ہے, یہ دل زینب دل شبیر کا احساس ہے, میں نے دعا میں مانگا تھا جس کو, ہاں یہ وہی عباس ہے, ہے سند اللہ کے احسان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, آئی تھی شعبان کی ساتھ ابن حسن قاسم کے ساتھ, آئی تھی شعبان کی ساتھ ابن حسن قاسم کے ساتھ, جب لیا آغوش میں فروا پکاری ہے خدا, ہو بہو ہے لاج رکھ لی تو نے میرے مان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, یار تھی شعبان کی اور آمد اکبر کی, یار تھی شعبان کی اور آمد اکبر کی, دیکھ کر اس چاند کو وہ چاند بھی شرما گیا, ام لیلہ نے کہا لو آ گئے پھر مصطفیٰ, اس کی حسن کا حمص نکالا تب یوسف کو حسن ملا, مانگ لے خیر زلیخا جسم و جان کی, عید آئی ہے مہ شعبان کی, عید آئی ہے
لاج رکھنے آ گیا یزدان کی عید آئی ہے مہ شعبان کی عید آئی ہے مہ شعبان کی دنیا میں دیا ہمارا